السلام علیکم ویورس، صبح کا ٹائم تھا، میں اٹھی تھی، سوچا آپ کے ساتھ چھوٹا سا ولاگ شیئر کر دوں۔ گڈ مارننگ، میرے بچے سو رہے ہیں، مانی کی فلیش لائٹ جلنے کی وجہ سے نیند ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ مانی اٹھو نا بیٹا، ماما شد کے اٹھو اٹھو۔ یہ مانی کی طرف سے گڈ مارننگ۔ مانی اٹھو نا بیٹا، وہ دیکھیے منہ عجیب و غریب بھرائے جا رہے ہیں۔ چلے اللہ حافظ ویورس، ملتے ہیں بریک اپ کے بعد۔